پر پھر متاثر ہونے کا کچا ہے. بائیو میٹرک سسٹم کے لیے جو محکمہ تعلیم نے 2000 مشینیں جو پرانی ہو گئی تھی ان کے لیے فنڈس مانگے تھے 9 کروڑ روپے سے زائد, لیکن وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے 400 مشین کے لیے 2 کروڑ روپے منظور کیے گئے ہیں. ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ لاکھوں جو ملازمین ہیں ان کو فنڈس جو اگر نہیں ملا تو بائیو میٹرک کے جو سسٹم ہے وہ ایک مرتبہ پھر متاثر ہو سکتا ہے, کیونکہ پرانا سسٹم ہونے کے باعث مشین موبائل ٹیبلیٹ ڈیوائس سمیت دیگر مشینری محکمہ تعلیم کو خریدنی تھی, لیکن وہ فنڈس کی عدم دستیابی یا عدم دستیابی کے باعث جو ہے فنڈس ابھی تک جاری نہیں ہو سکے ہیں, اور یہ سسٹم ایک بار پھر جو ہے متاثر ہونے کا خدشہ ہے. جی ٹھیک ہے وحید, آپ نے ہمیں آگاہ کیا, آپ کا بہت شکریہ.